बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम उसैर हूँ। नाज़रीन, कल पूरा दिन, पूरी रात और बल्कि आज सुबह तक हम पार्लियामेंट के बाहर मौजूद थे। आप सबके सामने बर वक्त खबरें पहुँचा रहे थे, ग्राउंड की सूरत हाल आपके सामने रख रहे थे। और कल रात ही मैंने आपको बता दिया था कि कौमी असम्बली हो या सेनेट हो या वफाकी काबीना हो, आइनी मसवदा कल मंजूर नहीं होगा। और हमारी खबर की तस्दीक हो गई। और तबीयत नासाज भी थी, लेकिन बोला भी नहीं जा रहा था, लेकिन खबरें हमारा हक है। तो अब जनाब मामला बिगड़ता चला जा रहा है। छुट्टी का दिन है, इस्लामाबाद से खबरों पर खबरें आ रही हैं। सबसे पहली खबर पर आज हम बात करेंगे कि बरोज इतवार अगला चीफ जस्टिस कौन होगा। नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और ये नोटिफिकेशन कब सामने आएगा और चीफ जस्टिस कौन होगा, हुकूमत ने क्या कार्रवाई डालने की कोशिश की। और दूसरी जानिब जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं, जो आने वाले नए चीफ जस्टिस हैं 18वीं तरमीम के तहत, वो जनाब उन्होंने अपनी अदालत लगा ली है, अलग अदालत लगाई है, जिसने इस वक्त हुकूमत के परखच्चे उड़ा कर रख दिए हैं। उस हवाले से भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके सामने रखनी है कि मौलाना फजलुर रहमान और पीटीआई ने सबको इस वक्त चकरा के रख दिया है। और ये मामला और माजरा क्या है, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, कल जो है वो सेनेट का इजलास मुलतवी पर मुलतवी होता रहा, कौमी असम्बली का इजलास नहीं बुलाया जा सका। पहले वफाकी काबीना से खबरें सामने आईं कि आइनी मसवदा जो है वो हमने मंजूर कर लिया है, लेकिन फिर अचानक से बिलावल भुट्टो ने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान अपना आइनी मसवदा खुद पेश करेंगे। लेकिन फिर वो कौन सा मसवदा था जो कल रात वफाकी काबीना ने मंजूर कर लिया। फिर दौड़े लगती हैं बिलावल भुट्टो की और मोहसिन नकवी की। वो जनाब पहुंचते हैं काबीना के इजलास में जो पार्लियामेंट में जारी था। मैंने वो फुटेजेस भी आपके सामने चलवाई थी और वहां पर जाकर फिर ये खबर चलवाई कि आइनी मसवदा मंजूर नहीं हुआ है। और ये आइनी मसवदा जो आएगा मौलाना फजलुर रहमान की जमात का जो कामरान मुर्तजा जो हैं, सेनेटर हैं, लीगल एडवाइजर भी हैं, और जिस तरह से उन्होंने इस पूरे गेम के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इंगेजमेंट की, मौलाना फजलुर रहमान की पॉपुलैरिटी को बढ़ाया, तो सारा सेहरा उनके सर पर जाता है। अब आज का जो दिन है वो बड़ा अहम है, छुट्टी का दिन भी है, अदालतें आज नहीं खुलेंगी, वफाकी काबीना का इजलास किसी भी वक्त तलब किया जा सकता है। दूसरा ये कि सेनेट का 6 बजे इजलास है, कौमी असम्बली का 6 बजे है। पहले ये जो है वो 12:30 और 3 बजे बुलाया गया था, अब इनका वक्त जो है वो दोबारा से तब्दील कर दिया गया है। अब ये बार बार वक्त क्यों तब्दील किए जा रहे हैं? आज 20 अक्टूबर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JJ के दरमियान 2 बजे आखिरी और हतमी मुशावरत जो है वो शुरू हो जाएगी। जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो पीटीआई का वफ्द मौलाना के घर पर पहुंच चुका होगा और कोई ऐलान भी हो सकता है। तो खैर, अब जो खबरें मैं आपके सामने रख देता हूं कि सबसे पहले जो बिलावल भुट्टो साहब ने कहा, आज राना सनाउल्लाह ने भी कहा कि मौलाना फजलुर रहमान का आइनी मसवदा सामने आएगा और वो खुद इसको पेश करेंगे पार्लियामान में जाकर। तो बेसिकली JJ का आइनी मसवदा है क्या, सवाल ये पैदा होता है। वो आपके सामने रख देता हूं, जो अभी तक मीडिया पर रिपोर्ट नहीं हो पाया। अब ज़राए ने हमें जनाब ये जो है वो मसवदा दिया, तो ये उसमें कामरान मुर्तज़ा साहब ने जो है वो ये आइनी मसवदा तैयार किया। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 48 जो है उसमें तरमीम होनी चाहिए कि अगर सदर को वज़ीर-ए-आज़म या काबीना कोई एडवाइस दे, कोई मशवरा दे, कोई ऑर्डिनेंस भेजे, वो किसी भी ट्रिब्यूनल या किसी भी अदालत में उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट क्यों ना हो, आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते, एक चीज़ से। दूसरा ये कि आर्टिकल 111 में तरमीम की बात की कि एडवोकेट जनरल के बाद एक मशीद मुकर्रर करने पर भी बात उन्होंने कर दी है। 175A में उन्होंने कहा कि इसमें तरमीम होनी चाहिए कि हाई कोर्ट की जजेस की जो कारकर्दगी है उसका जायजा लेना चाहिए, बगौर जायजा लेना चाहिए। और हुकूमत भी यही चाहती है कि चेक एंड बैलेंस हो और जजेस जो हैं उनके ऊपर हम इस तरह से चेक एंड बैलेंस रख सके। और दूसरा जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो हैयत है उसको तब्दील करने की उन्होंने बात की कि हुकूमत को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पर कंट्रोल हासिल होगा। ये सारी चीज़ें हैं। और तीसरा जो मौलाना फजलुर रहमान की जमात ने आइनी मसवदे के अंदर लिखा कि टॉप 3 पैनल चीफ जस्टिस का नहीं जाएगा। 18वीं तरमीम के तहत ही जो सबसे सीनियर तरीन जज होंगे उन्हीं को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लगाया जाएगा। ये मौलाना फजलुर रहमान की जमात का मसवदा है। अब हुकूमत ये कहती है कि हम किसी सूरत जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को हम जो है वो चीफ जस्टिस नहीं बनने देंगे। उनको खौफ है, उनको डर है कि हमारे साथ कोई हाथ ना हो जाए, जस्टिस मंसूर अली शाह हमारी हुकूमत को आती उड़ा कर ना रख दें। तो ये जो है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की जो मेजॉरिटी है वो जस्टिस मंसूर अली शाह के साथ खड़ी हुई है।
یہ بھی آپ کو جو ہے میں خبر دے رہا ہوں. لیکن جناب اس سب کے اندر یہ اگر حکومت یہ لے کر آتی ہے ٹاپ 3 کا پینل تو پھر کیا ہوگا؟ اب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ایک خصوصی کمیٹی ہوگی جس میں 8 MNAs ہوں گے، 4 سینیٹرز ہوں گے، اس میں اپوزیشن بھی بیٹھے گی، اس میں حکومتی لوگ بھی بیٹھیں گے، تو وہ پھر جا کر چیف جسٹس جو ہے وہ چنیں گے اور آئینی بینچ کا سربراہ چیف جسٹس آف پاکستان نہیں ہوگا. حکومت بیسیکلی یہ چاہ رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر تو ہم شاید جو ہے وہ کسی اور کو لگا دیں، لیکن جو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہوگا وہ آئینی بینچ کا سربراہ نہیں ہوگا اور وہ آئینی جو سارے معاملات ہوں گے وہ آئینی بینچ ہی دیکھے گا. اب پاکستان تحریک انصاف اور JJF کے درمیان اس صورتحال کے اندر کس بات پر اتفاق ہوا ہے؟ اب ظاہر ہے کل عمران خان صاحب سے مشاورت کے بعد پیغام مولانا فضل الرحمان کو پہنچا دیا گیا PTI کی جانب سے. پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے بلاول بھٹو کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا کہ ہم آج آپ کو ووٹ نہیں دیں گے، ہم PTI کا انتظار کر رہے ہیں. PTI عمران خان سے مشاورت کے بعد وہ ہمارے تک جو ہے پیغام پہنچائے گی. اب معاملہ یہ ہے کہ آج اتوار کا دن ہے، کیا عمران خان سے PTI کی ملاقات ہو جائے گی؟ اس حوالے سے ابھی تک کوئی جو ہے وہ خبر سامنے نہیں آ رہی. اور سوموار کے دن تو ہو سکتی ہے، لیکن اتوار والے دن کیا اڈیالہ جیل کھولی جائے گی؟ ایک بڑا اہم ترین سوال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی 2 بجے حتمی مشاورت بھی ہے، کیا رات کو کوئی جو ہے رابطہ عمران خان کا اور PTI کا کروایا گیا ہے؟ یہ بھی ابھی تک میڈیا پر خبریں رپورٹ نہیں ہو رہی. تو خیر آگے بڑھتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے بڑا واضح کل مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہہ دیا. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے مسودے پر جو ہے اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم اس کو جو ہے وہ ہر طرح سے تسلیم کرتے ہیں، لیکن ہم اس کو پارلیمان میں جا کر ووٹ نہیں دیں گے. عمران خان نے کہا ہے ان کو PTI کے وفد کو کل جب ملاقات ہوئی کہ اگر ہم نے ان کو ووٹ دے دیا تو ہم اس پارلیمان کو لیجیٹیمیٹ تسلیم کر لیں گے، ہم اس پارلیمان کی حیثیت کو تسلیم کر لیں گے. یہ فارم 47 کی پارلیمنٹ ہے، یہ جعلی پارلیمنٹ ہے، تو ہم اس کو آئینی ترمیم کا اختیار کس طرح سے دے سکتے ہیں؟ تو پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس کے اوپر اپنا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ اگر میں جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس آف پاکستان بنوا دوں تو پھر کیا آپ اس کے اوپر ووٹ دیں گے؟ پھر پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ ہم آپ کی اس پیشکش کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم اس پارلیمان کو لیجیٹیمیٹ ہی تسلیم نہیں کرتے، تو پھر ہم جو ہے وہ لیکن ہم آپ کی یہ پیشکش جو ہے وہ عمران خان کے پاس لے کر ضرور جائیں گے، پھر ہم آپ کو اس کا جواب جو ہے وہ دے سکتے ہیں. تو اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل کہا کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کی مشاورت کا انتظار کر رہے ہیں، ان کا انتظار کریں گے، پھر جا کر ہم حتمی فیصلہ کوئی جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اب پھر بلاول بھٹو اور JJF کے درمیان کیا اتفاق ہوا؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. کل جب پریس کانفرنس ہوئی میں نے آپ کے سامنے رپورٹ بھی کی. اب وہ یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا کوئی آئینی مسودہ، کوئی ایسا آئینی مسودہ تو نہیں پھینک دیں گے پارلیمان میں جا کر کوئی خفیہ طور پر کہ سجدی دکھا کر کھبی آپ مار دیں، جس طرح سے جو ہے وہ طاقتوروں کا ایک پورا بیک گراؤنڈ رہا ہے. تو یہ بھی جو ہے وہ دیکھنے والی بات ہے. لیکن مولانا فضل الرحمان نے حکومت کو راضی کر لیا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے. وہ آج کل کے اندر ان کا نوٹیفیکیشن جاری ہو سکتا ہے. مولانا فضل الرحمان نے بلاول بھٹو کو کل راضی کر لیا. جو کہہ رہے تھے، پورے میڈیا پر خبریں چل رہی تھی کہ بلاول نے مولانا کو منا لیا ہے، بلاول نے یہ کر دیا ہے، وہ سیاست جیت گیا ہے. لیکن اصل خبر جو میں آپ کو کل بھی بتا رہا تھا کہ بال عمران خان کی کورٹ میں ہے، عمران خان نے آخری فیصلہ کرنا ہے اور پھر مولانا فضل الرحمان نے آخری فیصلہ کرنا ہے. یہ بلاول بھٹو اور شہباز شریف نے یا محسن نقوی نے یا کسی اور طاقتور شخصیت نے اس کا فیصلہ نہیں کرنا. تو آج یا کل یا 22 تاریخ تک جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن جاری ہو سکتا ہے. لیکن اس سب کے اندر حکومت نے ایک بڑی واردات ڈالنے کی جو ہے وہ کوشش کی ہے. حکومت کیا کرنا چاہتی ہے؟ حکومت یہ اور کر رہی ہے کہ آئینی بینچ کا سربراہ جو ہے ہم پھر جسٹس یحییٰ افریدی کو لگا دیں. جسٹس منصور علی شاہ کو ہم سپریم کورٹ کا چیف جسٹس لگا دیں اور جو آئینی بینچ بنائیں گے اس پہ جسٹس یحییٰ افریدی لے آئیں گے اور جسٹس جو منصور علی شاہ ہیں ہم اس کا ہولڈ سپریم کورٹ سے ختم کر دیں گے. اب ڈیفینیٹلی اگر یہ سارا کچھ ہوتا ہے تو جسٹس منصور علی شاہ کو ڈیمیج نہیں ہے بلکہ پوری سپریم کورٹ پر حملہ ہے، یہ باقی تمام ججز کے اوپر حملہ ہے. تو کیا ججز ایسا ہونے دیں گے؟ تو اب جسٹس منصور علی شاہ اور باقی تمام ججز نے آج کل جو ہے اپنی عدالت لگائی اور انہوں نے ججز کے اندر کوئی ذرائع بتاتے ہیں کہ مشاورت ہوئی ہے اور کچھ آپشنز پر غور ہوا ہے. اب یہ آپشن کیا ہے؟ یہ کھلی جنگ کا اعلان ہے، تصادم بڑھتا چلا جا رہا ہے اور ایک طرف تو قاضی فائد عیسیٰ کھڑے ہوئے ہیں لیکن ان کے جانے کا وقت شروع ہو چکا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ جناب وکلا بھی کھڑے ہیں، وہ سپریم کورٹ کے ججز بھی کھڑے ہوئے ہیں اور چیف جسٹس کو وکلا چاہتے ہیں، سپریم کورٹ کے ججز چاہتے ہیں کہ چیف جسٹس کو ہر صورت ہم نے ٹیک اوور کروانا ہے اور جسٹس منصور علی شاہ ہی ایبسولوٹ میجارٹی کے ساتھ چیف جسٹس بنیں گے. ان کے ساتھ تمام سپریم کورٹ کی میجارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے اور اگر حکومت نے جسٹس امین الدین کو کوئی کارروائی ڈال کر ججز کے اندر مشاورت ہوئی ہے کہ اگر ان کو چیف جسٹس آف پاکستان لگا دیا گیا تو پھر 26 تاریخ کو سپریم کورٹ کی عمارت میں عام طور پر ہوتا ہی ہے کہ جسٹس کوئی بھی چیف جسٹس بنتا ہے اس کی جو تقریب حلف بداری ہے وہ ایوان صدر کے اندر ہوتی ہے. لیکن اگر
کوئی ایسا معاملہ ہو گیا تو 26 تاریخ کو سپریم کورٹ کی عمارت میں جسٹس منصور علی شاہ ایک نئے چیف جسٹس کا حلف اٹھائیں گے اور اپنی عدالت لگائیں گے اور جسٹس امین الدین جو ہے ان کو آئسولیٹ کر دیا جائے گا. تو یہ ایک ساری صورتحال ہے. لیکن جناب حکومت چاہ رہی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کو ہم کسی صورت یہ چیف جسٹس نہ بننے دیں, لیکن سپریم کورٹ جو ہے وہ اب ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے. آج کا دن بہت امپورٹنٹ. اب آگے چل کر ہم آپ کے سامنے انشاءاللہ گراؤنڈ سے رپورٹ کریں گے, آپ کے سامنے ایکسکلوسیو خبریں پارلیمنٹ سے آپ کے سامنے رکھیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس ترنگا اپنے لازمی ہے لکھنے اللہ نے کے بعد. پاکستان زندہ باد.